بلکہ زمین و زمان تمہارے لیے, آئے ہائے مکین و مکہ تمہارے لیے, جنین و چنا تمہارے لیے, بنے دو جہاں تمہارے لیے, دہن میں زباں تمہارے لیے, بدن میں ہے جا تمہارے لیے, ہم آئے یہاں تمہارے لیے, اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. واہ احمد رضا ہاں کہتے ہیں فرشتے قدم رسول حشم, تمام امم غلام کرم, وجود و عدم حدوث و قدم, جہاں میں آیا تمہارے لیے, کلیم و نجی, مسیح و صفی, خلیل و رضی, رسول و بنی, عتیق و وسیع, غنی و علی, ثنا کی زباں تمہارے لیے, وسالت کل, امامت کل, سیادت کل, عمارت کل, حکومت کل, ولایت کل, خدا کے یہاں تمہارے لیے, تمہاری چمک, تمہاری دمک, تمہاری جھلک, تمہاری مہک, زمین و فلک میں ساکو سمک, نسی کا نشاں تمہارے لیے, وہ کمزے نہا یہ نور فشاں, وہ کن سے آیا یہ بس میں فقا, یہ ہر تن و جا, یہ باغ جنا, یہ سارا سما تمہارے لیے, ظہور نہا, قیام جہاں, رکوع مہا, سجود شہاں, نیاز یہاں, نماز وہاں, یہ کس کے لیے, یا رسول اللہ تمہارے لیے, اوے صحابہ کرم روانہ کیے کہ آپ نام زمانہ پیے, جو رکھتے تھے ہاں بچا کسیے, یہ سترے بتا تمہارے لیے, اور نہ ہو کوئی مائے کا لال ایسا, ایسے جملے لکھ کے بتائے, جنام میں چمن, چمن میں سمن, سمن میں پپن, پپن میں دلہن, سدائے میہن, پہ ایسے منن, یہ امن و عوا تمہارے لیے, خلیل و نجی, مسیح و صفی, سبھی سے کہیں کہیں بھی بنی, یہ بے خبری کے خلق پھری, کہاں سے کہاں تمہارے لیے, اشارے سے چاند کو چیر دیا, ڈوبے ہوئے خون کو پھیر دیا, گئے ہوئے دن کو اثر کیا, یہ تاب و تباہ تمہارے لیے, کیونکہ وہ جو نہ تھے, سارے ہاتھ چوک کے بولو, وہ جو نہ تھے, وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, جان ہے جہان کی, جان ہے تو جہان ہے, ان سارے لفظوں کا خلاصہ ظہوری صاحب نے بیان کیا, دنیا تے کسے بھی شے دا سایہ نہ ہوندا جے رب نے محمد ہے تمہیں کیا